مولا سمجھ کے سنو وضو زبان کو کراؤ ائی ائی کر کے اور منافقت کو مٹاؤ ائی ائی کر کے وضو زبان کو کراؤ ائی ائی کر کے اور منافقت کو مٹاؤ ائی ائی کر کے اور اگر یہ چاہتی ہے اگر وہ دور دا کام دے تے بیٹھا ہوئے اونوں گلے دا وکھا تے نس جاتا يدي